روح اسلام کو زندہ کرنے کی کا طریقہ پیسفل طریقہ ہے, پیسفل میتھڈ. پیسفل طریقے سے آپ ان کے مائنڈ کو ایکٹیو کیجیے, ان کے پچھلے دور کو اس بارے میں نہیں کوئی اس کو دہرایا جائے, بلکہ یہ دریافت کیجیے کہ پچھلا دور جو تھا وہ کن اصولوں پر کھڑا تھا. وہ اللہ سے محبت, اللہ سے خوف, آخرت کی جواب دہی, اس پر کھڑا ہوا تھا. تو یہ اسلام کی اسپرٹ ہے. تو آپ اسلام کی اسپرٹ زندہ کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لمبی مدت سے امت مسلمہ زوال کا شکار ہے, چنانچہ اس کے احیاء کے لیے برابر کوشش ہو رہی ہے. 20 صدی کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ پوری صدی احیاء امت کی کوششوں کی صدی تھی, لیکن نتیجہ نہیں نکلا, کوئی نتیجہ برابر نہیں ہوا. اس کا سبب یہ ہے کہ ان حضرات کی اسٹریٹجی صحیح نہیں تھی. ان لوگوں نے یہ سمجھا کہ امت کے تاریخی عظمت کو یاد دلایا جائے, اس سے امت میں نئی زندگی آباد ہو جائے گی. مگر یہ الٹی بات ہے, کیونکہ تاریخی عظمت کسی کی لوٹتی نہیں. یہ تاریخ قانون, تاریخ کا قانون ہے کہ کسی کی ماضی کی عظمت دوبارہ لوٹتی نہیں, چلی گئی تو چلی گئی. تو مسلمانوں کا دور یہ تھا کہ جیسے دنیا میں عثمانی خلافت قائم کی تھی, قائم تھی, جیسے مغل سلطنت قائم تھی, ایسے دوبارہ قائم ہو. تو یہ بالکل ہی ان اچیویبل گول تھا, کیونکہ تاریخ کی جو گزری ہوئی عظمت ہے وہ صرف کتابوں میں ہوتی ہے, وہ زمین میں دوبارہ قائم نہیں ہو سکتی. اس معاملے میں قرآن میں واضح ہدایت دی گئی ہے. سورہ الحدید میں ہے کہ اعلم ان اللہ یحیی الارض بعد موتہا, اعلم ان اللہ یحیی الارض بعد موتہا, یعنی اللہ جان لو کہ اللہ زمین کی موت کے بعد دوبارہ اس کو زندگی دیتا ہے. کیا مطلب کیا ہے؟ زرعی زمین جو ہے خشک ہو جاتی ہے, بظاہر اس کا ہریالی ختم ہو جاتی ہے, پھر بارش ہوتی ہے, اس میں پانی ڈالا جاتا, تو جب وہ سراب کی آتی ہے تو پھر ہریالی آ جاتی ہے. تو یہ بھی ایک تفصیل ہے, مادی تفصیل. اس تفصیل کے ذریعے قرآن نے یہ سبق دیا ہے کہ جس طرح زمین مردہ ہونے کے بعد دوبارہ اس وقت زندہ ہوتی ہے جبکہ اس کو دوبارہ ذخیرہ بنایا جائے, پانی دیا جائے, تو مسلمانوں کی احیاء کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ اس کو یعنی گوشت عظمت کیا دلائی جائے, نہیں, اسپرٹ کو زندہ کیا جائے. اصل میں جو کمی ہے بات کے زمانے میں ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ اسپرٹ ختم ہو جاتی ہے, ظاہری فار باقی رہتا ہے. تو اب دوبارہ پانی دے کر اسپرٹ کو زندہ کیا جائے. تو اسپرٹ کو زندہ کرنا
اس سے امت محمدی کا یہ ہوگا, فالس پرائڈ کو یاد دلانے سے کچھ بھی ہونے والا نہیں. تو اسپرٹ کو زدہ کرنے والا کیا ہے عمل, وہ یہ ہے کہ ایک ایک فرد کے اندر دوبارہ زندہ روح ایمان پیدا کیا جائے, اللہ سے محبت, اللہ سے خوف والا ایمان, دوبارہ جنت جہنم کا تصور ان کے ذہن میں زندہ کیا جائے. روح اسلام کو زندہ کرنا نہ کہ اسلام کی شکل کو زندہ کرنا. تو پچھلے دور میں جو بھی اٹھا وہ اسلام کی شکل کو زندہ کرنے کی کوشش کرتا رہا, روح اسلام کو نہیں. روح اسلام کو زندہ کرنے کی کا طریقہ پیسفل طریقہ ہے, پیسفل میتھڈ. پیسفل طریقے سے آپ ان کے مائنڈ کو ایکٹیو کیجیے, ان کے پچھلے دور کو اس معنی میں نہیں کوئی اس کو دہرایا جائے, بلکہ یہ دریافت کیجیے کہ پچھلا دور جو تھا وہ کن اصولوں پر کھڑا تھا, وہ اللہ سے محبت, اللہ سے خوف, آخرت کی جواب دہی, اس پر کھڑا ہوا تھا. تو یہ اسلام کی اسپرٹ ہے. تو آپ اسلام کی اسپرٹ زدہ کیجیے, یعنی اللہ کے یقین لوگوں کو لائیے, آخرت کا یقین لائیے, جنت اور جہنم کا یقین لائیے. یہ یقین زندہ کیجیے کہ انسان آخرت میں جانے والا ہے, وہاں اس سے پوچھ گچھ ہوگی. تو اکاؤنٹیبلٹی کا احساس جگائیے, اس سے ان کی نیچر ایکٹیویٹ ہوگی اور وہ بڑے بڑے کام کریں گے. تو امت کا احیاء کیسے ہو, اس کو الحدیث کی اس آیت میں بیان کیا گیا ہے کہ مردہ زمین, ایک زمین اگر مردہ ہو جائے تو اس کا مطلب نہیں کہ ہمیشہ کے لیے مردہ ہو گئی, وہ دوبارہ زندہ ہو سکتی ہے, لیکن صحیح طریقہ اختیار کیا جائے. وہ یہ کہ زمین پر پانی, زمین کو پانی سے سراب کیا جائے, زمین میں بیج ڈالے جائیں, زمین میں کھاد ڈالی جائے. تو اسی طریقے سے امت مسلمہ کو زندہ کرنے کا معاملہ ہے. زندہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو آپ اس کے ایمان کو, اس کے لیے ایمان کو دوبارہ ریڈسکوری بنائیں, اس کے اندر اسلامی شعور کو پھر سے جگائیں. جن چیزوں کو مسلمان مانتے ہیں جیسے نماز ہوتا, وہ فارم کے اعتبار سے ان میں ہے, اسپرٹ کے اعتبار سے نہیں ہے. تو فارم والے دین کو اسپرٹ والا دین بنانے کی کوشش کی جائے, اس طرح زندگی آئے گی لوگوں میں. اگر فارم کو زندہ کرنے کی اس شکل اختیار کی جائے کہ لوگوں کو عادی بنایا جائے رکوع سجدے والی نماز کرنے کا, تو لوگ عادی ہو جائیں گے, عادت طور پر نماز پڑھ لیں گے, عادت طور پر, زندہ یقین کے طور پر نماز نہیں پڑھ پائیں گے. تو اسلام کی ویلوز جو باقی نہ رہیں, سمجھے کہ مسلمان بہت قوم کے زندہ نہیں رہے, بہشت نہیں, بہشت بہشت دین کے زندہ رہے, بہشت قوم کے زندہ ہے, یعنی قومی حیثیت سے زندہ ہے لیکن دین کی حیثیت سے زندہ نہیں. تو اس فرق کو مٹائیے,
لوگوں کے یقین کو پھر سے لائیے, لوگوں کے اندر اسپرٹ کو پھر سے جگائیے. جب یہ سب ہو جائے گا تب جا کر کہیں زوال یافتہ قوم کو دوبارہ زندگی ملے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.